बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जलसे के इंतज़ामात, शिरकत, तैयारियाँ, वो तो आपको पता ही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान खड़े होते हैं, वो कहते हैं मैंने जलसा करना है, जलसा हो जाता है। हम ना देगें लाते हैं, ना शामियाने लाते हैं, ना बसें देते हैं, ना पैसे देते हैं, जलसा हो जाता है। जलसे पहले भी होते रहे, लेकिन जिस जलसे ने हॉकी स्टेडियम लाहौर के पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए अगले सारे रिकॉर्ड बना दिए हैं, इसको शायद ही कोई बीट कर सकेगा। वो इमरान खान का जलसा था, और वो इमरान खान का जलसा पाकिस्तान के लिए था, और वो जश्न आज़ादी पाकिस्तान था। पाकिस्तान की 75वीं यौम पैदाइश सालगिरह के ऊपर वो जलसा था। उस जलसे से पहले जो मैंने आपसे बातें की, मैं थोड़ा सा आपको रिकैप करवाता हूँ 2 लाइनों में। पहला, मैंने कहा था कि नवाज़ शरीफ को लाया जा रहा है, उसके लिए एक और मफरूर मुलज़म को पहले सामने रखा जाएगा। अब मेरे पास पूरी डिटेल्स आ गई हैं। मैंने ये भी कहा था कि मैं आपको बाद में डिटेल्स बताता हूँ। अब जलसा गुजर के मैं आपको डिटेल्स बताता हूँ, और उसको मैं लिंक करता हूँ जलसे के अंदर जो कुछ हुआ उससे, और जो इमरान खान ने अपनी तकरीर में कहा उससे। आपको फिर बात पूरी समझ आ जाएगी कि पाकिस्तान को खाई की तरफ धक्का देने वाले अब किस जगह पे पहुँचे। पहला, जो शहबाज शरीफ नाकाम हुआ, बुरी तरह से PDM नाकाम हुआ। मौलाना फजलुर रहमान इतना एक्सपोज हुआ, जिस तरह खुले में कोई जाके एक ट्रक पूरा अपना अनलोड कर दे डीजल, वो हर तरफ, वो कहते हैं ना, कू बकू फैल गई, लेकिन वो बात शनासाई की नहीं फैली, नाअहली की बात फैली है। उसके बाद जिनके पास 15 साल से गवर्नमेंट है सिंध की, उनकी आप अहलियत सलाहियत लोगों से जाके वहाँ सिंध में पूछें, और उसका नतीजा ये निकला 30 से ज़ायद जगह के ऊपर कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इमरान खान का जलसा लोगों ने सुना, और तकरीबन 56 और 65 के दरमियान, आई डू नॉट हैव द एग्जैक्ट फिगर्स, लेकिन 56 और 65 के दरमियान मुख्तलिफ शहर ऐसे थे जहाँ पे लोगों ने आज खुद, लाहौर के अंदर 3 जलसे हो रहे थे, एक लिबर्टी में हो रहा था, एक ये हो रहा था, एक मीनार पाकिस्तान के ऊपर लोग खड़े थे, वहाँ भी जलसा हो रहा था। इमरान खान था। ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे पॉपुलर आदमी, पाकिस्तान की तारीख का सबसे मुखलिस आदमी, कायद आज़म अलैहि रहमत के बाद हुक्मरानों में से, जो ये चाहता है, बड़ी सीधी बात, एक ये है कि पाकिस्तान में सेल्फ रिलायंस, अपने वसाइल पे हम इन्हिसार करें, कर्ज से हमारी जान तब छूटेगी, एजेंडा आइटम नंबर 1। दूसरा ये है कि हम किसी के गुलाम नहीं हैं, और ये कल उन्होंने एक वीडियोज़ दिखाई, हम आपस में ये शेयर करते रहे, पहले मैंने वो सारी वीडियोज़ देखी हुई थी, वीडियोस दिखाई जिनमें ये बात वो 1999 से भी कर रहे हैं, और ये बात वो 2011 से भी कर रहे हैं, और वो जब से पॉलिटिक्स में आए हैं और जब से उन्होंने पब्लिक लाइफ इख्तियार किया, वो यही बात कर रहे हैं। और वो ये है कि हम किसी की ग़ुलामी करके ज़िंदगी नहीं गुजार सकते, और आज़ादी का मतलब किसी से जंग नहीं है, और कोई आज़ादी का मतलब किसी का एंटाई होना नहीं है। आप अपनी जब आप कहते हैं आपके घर की इज़्ज़त होनी चाहिए, आपके वालिदैन की इज़्ज़त होनी चाहिए, आपके घर की हिफाजत होनी चाहिए, तो आप कब कह रहे हैं कि मोहल्ले वालों की नहीं होनी चाहिए? इसलिए जब इमरान खान ये कहते हैं कि पाकिस्तान को खुददारी से जीना चाहिए, तो वो किसी की खुद मुख्तारी के ऊपर तो हमला बिल्कुल भी नहीं कर रहा, ना किसी को कह रहा है मैं फ़लाने ब्लॉक में चला गया, मैं फ़लाने ब्लॉक से निकल गया। अब जो ये सारी सूरत हाल समझने के लिए अब मैं आपको इशारा नंबर 1 देता हूँ। इशारा नंबर 1 ये है कि पाकिस्तान को पूरी तरह से डिस्टेबलाइज करने के लिए स्कीम ये बनी है कि इमरान खान को किसी तरीके से नायल किया जाए। उनकी गिरफ्तारी की कोशिशें एक दफ़ा नहीं, 1 से ज़ायद दफ़ा हो चुकी हैं, और उनकी गिरफ्तारी की कोशिशें नहीं, उनकी गिरफ्तारी के ऐलान हो चुके हैं, और मिनिस्टर्स ने ऐलान किए हैं, वज़ीर आज़म ने किए हैं, एक जो डिफेक्टो वज़ीर आज़म फिर रही है भतीजी, उसने किया है, लेकिन इसके बावजूद वो कुछ कर नहीं सके। उसका सबब ये है कि ये तो पाकिस्तान का एहसास है इमरान खान सबसे बड़ा सोशियो पोलिटिकल, और एक एतबार से रिलीजियस भी, इसलिए कि जब वो कहता है पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, तो अपने पुरखों से हमें लिंक करता है, अपने नज़रिए से लिंक करता है, हमें करारदाद मकासद से वो लिंक करता है। दूसरी तरफ जब वो कहता है कि हम खुद मुख्तार हैं, तो आपकी खुद मुख्तारी का मतलब ये है कि आप किराए के टट्टू के तौर पे और किसी की जंग प्रॉक्सी लड़ने के लिए आइंदा तैयार नहीं है। तीसरी तरफ जिस तरह मैंने आपको बताया, आप उसमें से रोकने का कोई तरीका पब्लिक के अंदर मौजूद है, और कल जो कुछ हुआ है उसके बाद अगर किसी को गलतफहमी थी तो गलतफहमी भी दूर हो गई है एक। अब दूसरा इसका पहलू जो आप देखेंगे तो आप हैरान होंगे। वो पहलू ये है कि अब नवाज शरीफ को पहले लाया जाना था लाहौर में, और लाहौर में रायवेंट महल को उन्होंने तैयारी कर ली थी, नोटिफिकेशन बाकी था कि रायवेंट महल को सब जेल करार दिया जाएगा, और सब जेल में नवाज शरीफ रेड कारपेट पे चलता हुआ आएगा लाहौर हाई कोर्ट में। एक मतलूब मफरूर नायल था, याद नायल मुजरिम, मनी लॉन्ड्रिंग का, चोरी के पैसे का, और वो अंदर जब जाएगा तो कहेंगे देखें जी वो कैद में
اس کی مثال بھی موجود تھی. ماڈل لیا گیا تھا جو سندھ کے اندر کچھ وفاقی وزراء اور صوبائی وزراء تھے اور اسپیکرز وغیرہ تھے, ان کے خلاف جب کیسز ہوئے تو انہوں نے سارا اپنا ریمانڈ کا عرصہ اپنے گھر میں گزارا, اور یا انہوں نے اسپتال کے پرائیویٹ ہاسپٹلس کے VIP کمروں میں گزارا. تو یہ اس کا پلان نمبر 1 تھا. پلان A یہ فیل ہو گیا, اس لیے کہ جو ہی یہ پلان بنا تو ظاہر خبر پہنچ جاتی ہے. کیس فائل ہوا سپریم کورٹ آف پاکستان میں, جو میں نے لڑا سبدین خان جو اسپیکر اب بنے ہیں پرویز الہی کی جگہ نئے پنجاب اسمبلی کے, اور اس میں سے ججمنٹ آئی. اس کے نتیجے میں گورنمنٹ بحال ہوگی ہماری جو پنجاب میں اب اس وقت کولیشن گورنمنٹ ہے. یہ گورنمنٹ بحال ہونے کے ساتھ ہی وہ پلان جو تھا وہ ٹائم فش ہو گیا اور اس میں سے ہوا نکل گئی. اب دوسرا پلان آیا, اس کو کہتے ہیں پلان B. اس پلان B کے لیے اندرون ملک بیرون ملک زور لگایا جا رہا ہے, اور وہ زور لگایا یہ جا رہا ہے اندرون ملک میں. پہلے آپ کو بتاتا ہوں کہ اسلام آباد کی ICT کے ایریے میں مختلف پراپرٹی ڈیلروں سے, لینڈ مافیا سے, جو ان کے اپنے ہیں ان سب سے ظاہر ان کے اپنے وہ جن کو یہ نوازتے رہتے ہیں, جب اقتدار میں آتے ہیں ان کو پیسے دیتے ہیں یہ بے شمار, اور پیسے گھر سے کچھ نہیں دیتے, ٹیڑھی پیسہ یہ کسی کو آنے کی چائے نہیں پلاتے. وہ سارے کا سارا پیسہ آپ کا ہوتا ہے, آپ کی جیب سے نکلتا ہے, ٹیکس پیئرس کا ہوتا ہے پاکستان کے. تو وہ پیسہ لگا کے یہاں کوئی ایک اور محل تلاش کیا جائے. یہ جو میں جس کو کہتا ہوں گولڑا موڑ سے لے کے بارہکو موڑ تک اس ایریا کے اندر جس محل میں بیٹھ کے اس کو وہ جو وفاقی حکومت ہے وہ اس کو ڈکلیئر کرتے, سمجھے. تو وہ اسلام آباد ایئرپورٹ سے اترے, اور لیکن ان کو ایک مشکل یہ ہوگی, جو اسلام آباد ایئرپورٹ ہے وہ پنجاب کے علاقے میں آتا ہے, وہ فتح جنگ کا ایریا ہے. تو مجھے نہیں پتا کہ وہاں رستے میں اگر پنجاب کی کوئی جیل والا آ کے ان کو اٹھانا چاہے یا پولیس گرفتار کرنا چاہے تو اس کو کس طرح روکا جائے گا. لیکن جو ان کا پلان ہے وہ یہ ہے کہ اس کو اسلام آباد میں لا کے رکھا جائے گا. اب تیسرا اس کا حصہ کیوں لایا جا رہا ہے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شہباز شریف نے بیانیہ دفنا دیا, ان کی PDM نے بیانیہ دفنا دیا, نواز شریف کی سیاست کو دفنا دیا, مریم نواز نے نواز شریف کا بیانیہ دفنا دیا, ان کی سیاست کو بھی دفنا دیا. اب وہ گڑے مردے اکھاڑنے کے لیے ایک طرح سے, اور سمجھا یہ جا رہا ہے کہ جب وہ آئے گا تو وہ بڑا پاپولر آدمی. اب یہ تیسرے نقطے پہ آگے 3 چیزیں اور میں ضمنی آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. پہلی چیز یہ ہے کہ وہ کیا بیانیہ ہوگا کہ میرا بھائی بڑا غدار ہے, مجھے چھوڑ کے چلا گیا ہے اور وہ وفاقی حکومت میں, اس لیے میں اب اداروں کے خلاف پھر شروع ہونے لگا ہوں. میں عدلیہ کو نہیں چھوڑوں گا, میں فوج کو نہیں چھوڑوں گا, میں انٹیلیجنس ایجنسیوں کے ہیڈ کے نام لوں گا, اور میں پورے پاکستان کی ساری ریاست سے لڑوں گا. یہ تو نہیں ہو سکتا. وہ یا تو بھائی کو کہے گا استعفیٰ دو, نیا الیکشن کراؤ, اور یا پھر وہ چپ کر کے بیٹھے گا اور اپنے دن مزے سے گزارنے کے لیے وہ باہر نکلے گا. اگر سیر و سیاحت سے زیادہ لوگ قبول نہیں کریں گے, کوئی جلسہ ان کا نہیں ہو سکتا. وہ جو تھا نا کیوں نکالا وہ ختم ہو گیا. دوسری بات جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کیا کرے گا. وہ آ کے کہے گا کہ سستے کر دو سارے. مثال کے طور پہ یہ 10 ماہ کی ایک بچی جب اسلام آباد میں گرفتار ہوئی تھی تو اس وقت نواز شریف کی بیٹی نے یہ کہا کہ میں کہتی ہوں فلانے سے کہ تم اس کو چھوڑ دو. اس کا مطلب ہے تم لوگوں نے پکڑی تھی نا, اس میں FIA کا تو کوئی قصور نہیں تھا, بڑے مجرم تم تھے. دوسرا اس نے کہا کہ میں کہتی ہوں رات کو چھوڑ دو ان عورتوں کو اور ان بچیوں کو, تو یہ گرفتاری تو تم نے کروائی تھی نا. تو اسمبلی کے فلور کے اوپر ایک پارلیمانی روایت یہ بنی تھی کہ جب اس خاتون کو کورٹ نے کنوکٹ کیا, حکومت نے کنوکٹ نہیں کیا, وہ گرفتار ہو گئی, تو یہ کہا گیا کہ یہ وہ حکمران جو عورت کو گرفتار کرتے ہیں وہ بڑے بے غیرت ہوتے ہیں. یہ چونکہ پارلیمانی لفظ استعمال ہوئے تو اب اس کو آپ کسی جگہ استعمال کرنا چاہیں تو میں تو آپ کو نہیں روک سکتا. اس کا تیسرا پہلو اور آخری پہلو جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اس وقت پاکستان برنک پہ ہے, بالکل ایج کے اوپر. یہ ٹیبل وہاں سے شروع ہوتا ہے اس جگہ سے, اور یہ اس کا ایج ہے. اس کے آگے نیچے گری گا, اگر اس پہ گلاس ہے وہ بھی نیچے گرا, شیشہ ہے وہ بھی, اور اگر کوئی اور چیز ہے تو وہ بھی نیچے گرے گی. تو اس جگہ پہنچا کے بھی اگر کسی کو احساس نہیں ہے کہ پاکستان کا اثاثہ جو عمران خان ہے, جو چاروں صوبوں کی زنجیر ہے صحیح معنوں میں جس نے جوڑے ہوئے ہیں, ساری جگہ سب سے بڑی طاقت وہ ہے. اور سندھ نے تو کل کمال کر دیا. میں کراچی اور انٹیریئر سندھ کے کارکنوں کو سب کو شاباش دینا چاہتا ہوں, اور وہاں کی قیادت کو بھی میں شاباش دینا چاہتا ہوں. اور دوسرا جو ہے وہ جو 3 وفاقی یونٹ باقی بچتے ہیں, ICT میں بھی ہمیں 100%, اور GB میں بھی ہمیں, اور جو آزاد جموں و کشمیر کی آزاد ریاست کی حکومت ہے اس میں بھی ہمیں. تو اس اثاثے پہ ہاتھ ڈالنے کا مطلب پاکستان کا گلا گھونٹنے کے مترادف ہے, ہونا نہیں ہے. انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کی تائید اس کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ نے دل ان کے ساتھ جوڑ دیے. کل آپ دیکھ لیجئے بڑی دفعہ آف ہک کرنے کے لیے جلسے کو, ایک دفعہ ایک کارٹون آیا, دوسری دفعہ دوسرا شو باز آیا, اس کے باوجود وہ سوشل میڈیا بھرا ہوا دیکھ لیں,
کس کو لوگوں نے کتنا دیکھا. اگر ٹوٹل لگائیں سارا کچھ ملا کے سوشل میڈیا سے تو کہتے ہیں کہ 30 to 40 ملین لوگ دیکھنے والے تھے. یہ میں نے ایک ٹویٹ میں بھی دیکھا اور کسی ایک ایکسپرٹ نے بھی یہ بات کہی ہوئی تھی. انشاءاللہ العزیز کل میں پھر بات کروں گا. کچھ چیزیں ایسی ہیں کل دو چیزیں لگی ہوئی ہیں. ایک تو حکومت ایک طرف کہتی ہے رول آف لا اور دوسری طرف وہ شہباز گل کا ریمانڈ دوبارہ مانگ رہے ہیں. اس کے لیے انہوں نے ہائی کورٹ میں ایک مقدمہ کیا ہوا ہے اور دوسری طرف شہباز گل کی کل بیل بھی لگی ہوئی ہے. ضمانت میں کیا ہوگا یہ صبح پتہ چلے گا. پاکستان پائندہ باد.